اللہ برکات ہوں. نعت پاک کے دو تین شعر پہ سے خدمت ہیں سماعت کرنا اجازت. سب سے پہلے بارگاہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں حدیث درود پیش کریں, پڑھیں اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اے تیرگی تو جا تیرے جانے کا وقت ہے ابو آفتاب نور کے آنے کا وقت ہے ابو آفتاب نور کے آنے کا وقت ہے. جانے کا وقت ہے دیکھو نسیم صبح کی نازک خرامیاں دیکھو نسیم صبح کی نازک خرامیاں جشن رسول پاک منانے کا وقت ہے جشن رسول پاک منانے کا وقت ہے صدقہ